साहिल के कैंप से रॉबिन, इसके 4 साथियों और 6 लड़कियों को 15 मुहाफिजों की गार्ड में काहिरा के लिए रवाना कर दिया गया। कासिद इनसे पहले रवाना हो चुका था। कैदी ऊंटों पर थे और गार्ड घोड़ों पर। वो मामूल की रफ्तार पर जा रहे थे और मामूल के मुताबिक पड़ाव कर रहे थे। वो बेखौफो खतर जा रहे थे। वहाँ किसी दुश्मन के हमले का डर नहीं था। कैदी निहत्थे थे और इनमें 6 लड़कियां थीं। किसी के भागने का भी डर नहीं था, मगर वो ये भूल रहे थे कि ये कैदी तरबियत याफ्ता जासूस हैं, बल्कि ये लड़ाके जासूस थे। इनमें जो ताजरों के भेस में पकड़े गए थे वो चुने हुए तीर अंदाज और तेगजन थे, और लड़कियां महज लड़कियां नहीं थी जिन्हें वो कमजोर औरत जात समझ रहे थे। इन लड़कियों की जिस्मानी दिलकशी, यूरोपी रंगत की जाज़बियत, जवानी और इनकी बेहयाई ऐसे हथियार थे जो अच्छे अच्छे जाबिर हुक्मरानों से हथियार डलवा लेते थे। मुहाफिजों का कमांडर मिस्री था। इसने देखा कि इन 6 में से एक लड़की इसकी तरफ देख रही थी, और जब वो इसे देखता है तो लड़की के होंठों पर मुस्कुराहट आ जाती है। ये मुस्कुराहट इस मिस्री को मोह कर रही थी। शाम के वक्त उन्होंने पहला पड़ाव किया तो सबको खाना दिया गया। इस लड़की ने खाना ना खाया। कमांडर को बताया गया तो इसने लड़की के साथ बात की। लड़की इसकी जुबान बोलती और समझती थी। लड़की के आंसू निकल गए। इसने कहा कि वो इसके साथ अलहदगी में बात करना चाहती है। रात को जब सब सो गए तो कमांडर उठा। इसने लड़की को जगाया और अलग ले गया। लड़की ने इसे बताया कि वो एक मजलूम लड़की है। इसे फौजियों ने एक घर से अगवा किया और अपने साथ रखा। फिर इसे जहाज में अपने साथ लाए, जहां वो एक अफसर की वाश्ता बनी रही। दूसरी लड़कियों के मुतालिक इसने बताया कि इनके साथ इनकी मुलाकात जहाज में हुई थी। इन्हें भी अगवा करके लाया गया था। अचानक जहाजों पर आग बरसने लगी और जहाज जलने लगा। इन लड़कियों को एक कश्ती में बिठाकर समंदर में डाल दिया गया। कश्ती इन्हें इस साहिल पर ले आई जहां इन्हें जासूस समझकर कैद में डाल दिया गया। ये वही कहानी थी जो ताजरों के भेस में जासूसों ने इन लड़कियों के मुतालिक सलाहुद्दीन अय्यूबी को सुनाई थी। मिस्री गार्ड कमांडर को मालूम नहीं था। वो ये कहानी पहली बार सुन रहा था। इसे तो हुक्म मिला था कि ये खतरनाक जासूस हैं, इन्हें काहिरा ले जाकर सुल्तान के एक खुफिया महकमे के हवाले करना है। इस हुक्म के पेश नजर वो इन लड़कियों की या इस लड़की की कोई मदद नहीं कर सकता था। इसने इस लड़की को अपनी मजबूरी बता दी। इसे मालूम नहीं था कि लड़की की तरकिश में अभी बहुत से तीर बाकी हैं। मैं तुमसे कोई मदद नहीं मांगती। अगर तुम मेरी मदद करोगे तो मैं तुम्हें रोक दूंगी, क्योंकि तुम मुझे इतने अच्छे लगते हो कि मैं अपनी खातिर तुम्हें किसी मुसीबत में नहीं डालना चाहती। मेरा कोई गमख्वार नहीं। मैं इन लड़कियों को बिल्कुल नहीं जानती और इन आदमियों को भी नहीं जानती। तुम मुझे रहमदिल भी लगते हो और मेरे दिल को भी अच्छे लगते हो, इसलिए तुम्हें ये बातें बता रही हूँ। इतनी खूबसूरत लड़की के मुंह से इस किस्म की बातें सुनकर कौन सा मर्द अपने आप में रह सकता है। ये लड़की मजबूर भी थी, रात की तन्हाई भी थी। मिस्री की मर्दानगी पिघलने लगी। इसने लड़की के साथ दोस्ताना बातें शुरू कर दी। लड़की ने एक और तीर चलाया और सलाहुद्दीन अय्यूबी के किरदार पर जहर उगलने लगी। इसने कहा, मैंने तुम्हारे गवर्नर सलाहुद्दीन अय्यूबी को अपनी मजलूमियत की ये कहानी सुनाई थी। मुझे उम्मीद थी कि वो मेरे हाल पर रहम करेगा, मगर इसने मुझे अपने खेमे में रख लिया और शराब पीकर मेरे साथ बदकारी करता रहा। इस वहशी ने मेरा जिस्म तोड़ डाला है। शराब पीकर वो इतना वहशी बन जाता है कि इसमें इंसानियत ही नहीं रहती।
مصری کا خون کھولنے لگا۔ اس نے بدک کر کہا، ہمیں کہا گیا تھا کہ صلاح الدین ایوبی مومن ہے، فرشتہ ہے، شراب اور عورت سے نفرت کرتا ہے، مجھے اب اسی کے پاس لے جایا جا رہا ہے۔ لڑکی نے کہا، اگر تمہیں یقین نہ آئے تو رات کو دیکھ لینا کہ میں کہاں ہوں گی، وہ مجھے قید خانے میں نہیں ڈالے گا، اپنے حرم میں رکھ لے گا، مجھے اس آدمی سے ڈر آتا ہے۔ اس قسم کی بہت سی باتوں سے لڑکی نے اس مصری کے دل میں صلاح الدین ایوبی کے خلاف نفرت پیدا کر دی اور وہ پوری طرح مصری پر چھا گئی، اس کے دل اور دماغ پر قبضہ کر لیا۔ مصری کو معلوم نہیں تھا کہ یہی ان لڑکیوں کا ہتھیار ہے۔ لڑکی نے آخر میں اسے کہا، اگر تم مجھے اس ذلیل زندگی سے نجات دلا دو تو میں ہمیشہ کے لیے تمہاری ہو جاؤں گی اور میرا باپ تمہیں سونے کی اشرفیوں سے مالا مال کر دے گا۔ اس نے اس کا طریقہ یہ بتایا، میرے ساتھ سمندر پار بھاگ چلو، کشتیوں کی کمی نہیں، میرا باپ بہت امیر آدمی ہے، میں تمہارے ساتھ شادی کر لوں گی اور میرا باپ تمہیں نہایت اچھا مکان اور بہت سی دولت دے گا، تم تجارت کر سکتے ہو۔ مصری کو یہ یاد رہ گیا تھا کہ وہ مسلمان ہے۔ اس نے کہا کہ وہ اپنا مذہب نہیں چھوڑ سکتا۔ لڑکی نے ذرا سوچ کر کہا، میں تمہارے لیے اپنا مذہب چھوڑ دوں گی۔ اس کے بعد وہ فرار اور شادی کا پروگرام بنانے لگے۔ لڑکی نے اسے کہا، میں تم پر زور نہیں دیتی، اچھی طرح سوچ لو، میں صرف جاننا چاہتی ہوں کہ میرے دل میں تمہاری جو محبت پیدا ہو گئی ہے اتنی تمہارے دل میں پیدا ہوئی ہے یا نہیں۔ اگر تم مجھے قبول کرنے پر آمادہ ہو سکتے ہو تو سوچ لو اور کوشش کرو کہ قاہرہ تک ہمارا سفر لمبا ہو جائے۔ ہم ایک بار وہاں پہنچ گئے تو پھر تم میری بو بھی نہیں سونگھ سکو گے۔ لڑکی کا مقصد صرف اتنا سا تھا کہ سفر لمبا ہو جائے اور 3 دنوں کے بجائے 6 دن راستے میں ہی گزر جائیں۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ رابن اور اس کے ساتھی فرار کی ترکیبیں سوچ رہے تھے۔ وہ اس کوشش میں تھے کہ رات کو سوئے ہوئے محافظوں کے ہتھیار اٹھا کر انہیں قتل کیا جائے، جو ناممکن سا کام تھا، یا ان کے گھوڑے چرا کر بھاگا جائے۔ ابھی تو پہلا ہی پڑاؤ تھا۔ ان کی ضرورت یہ تھی کہ سفر لمبا ہو جائے تاکہ وہ اطمینان سے سوچ سکیں اور عمل کر سکیں۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے اس لڑکی کو استعمال کیا۔ وہ محافظوں کے کمانڈر کو قبضے میں لے چکی تھی۔ لڑکی نے پہلی ملاقات میں ہی یہ مقصد حاصل کر لیا تھا۔ وہ مصری کو منہ مانگی قیمت دے رہی تھی۔ مصری کوئی ایسا بڑا رتبے والا آدمی نہیں تھا، معمولی سا عہدیدار تھا۔ اس نے کبھی خواب میں بھی اتنی حسین لڑکی نہیں دیکھی تھی۔ کہاں ایک جیتی جاگتی لڑکی جو اس کے تصوروں سے بھی زیادہ خوبصورت تھی اس کی لونڈی بن گئی۔ وہ اپنا آپ، اپنا فرض اور اپنا مذہب ہی بھول گیا تھا۔ وہ ایک لمحے کے لیے بھی لڑکی سے الگ نہیں ہونا چاہتا تھا۔ اس پاگل پن میں اس نے صبح کے وقت پہلا حکم یہ دے دیا کہ جانور بہت تھکے ہوئے ہیں، لہٰذا آج سفر نہیں ہوگا۔ محافظوں اور شتربانوں کو اس حکم سے بہت خوشی ہوئی۔ وہ محاذ کی سختیوں سے اکتائے ہوئے تھے۔ انہیں منزل تک پہنچنے کی کوئی جلدی نہیں تھی۔ وہ دن بھر آرام کرتے رہے، گپ شپ لگاتے رہے اور ان کا کمانڈر اس لڑکی کے پاس بیٹھا بدمست ہوتا رہا۔ دن گزر گیا، رات آئی اور جب سب سو گئے تو مصری لڑکی کو ساتھ لیے دور چلا گیا۔ لڑکی نے اسے آسمان پر پہنچا دیا۔ جب صبح یہ قافلہ چلنے لگا تو مصری کمانڈر نے راستہ بدل دیا۔ اپنے دستے سے اس نے کہا کہ اس طرف اگلے پڑاؤ کے لیے بہت خوبصورت جگہ ہے، قریب ایک گاؤں بھی ہے جہاں مرغیاں اور انڈے مل جائیں گے۔ اس کا دستہ اس پر بھی خوش ہوا کہ کمانڈر انہیں عیش کرا رہا ہے۔ البتہ اس دستے میں 2 عسکری ایسے تھے جو کمانڈر کی ان حرکتوں سے خوش نہیں تھے۔ انہوں نے اسے کہا کہ ہمارے پاس خطرناک قیدی ہیں، یہ سب جاسوس ہیں، انہیں بہت جلدی حکومت کے حوالے کر دینا چاہیے، بلا وجہ سفر لمبا کرنا ٹھیک نہیں۔ مصری نے انہیں یہ کہہ کر چپ کروا دیا کہ یہ میری ذمہ داری ہے کہ جلدی پہنچوں یا دیر سے، جواب طلبی ہوئی تو مجھ سے ہوگی۔ دونوں خاموش ہو گئے، لیکن وہ الگ جا کر آپس میں خسر پسر کرتے رہے۔